मोहतशम नाजरीन सामीन अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन कराम, एवरी फ्राइडे आप हमारे चैनल पर तफसीरुल कुरान सुनते हैं। अल्लाह ताला के फजलो करम से हमने सूरह बकरा की 225 आयत पर बात कर ली थी और आज के इस प्रोग्राम में हम सूरह बकरा की वर्स 226 और वर्स 227 पर बात करेंगे। तो नाजरीन कराम, बग़ैर टाइम वेस्ट किए अपने इस मुनफरिद से मौजू की जाने बढ़ते हैं। नाजरीन इकराम, सूरह बकरा की आयत 226 से लेकर आगे कुछ आयत तक इंसान की जो मैरिटल लाइफ में प्रॉब्लम्स आती हैं, जो इंसान की शादी की अज़वाजी लाइफ में जो मसाइल आ सकते हैं, जो चैलेंजेस आते हैं, उनको यहाँ पर डिस्कस किया जा रहा है। तो आयत नंबर 226 और 227 में जो मौजू बयान किया जा रहा है वो एला के बारे में है। तो आइए हम आयत नंबर 226 और 227 पर डिस्कशन करते हैं। नाज़रीन कराम, अगर शोहर अपनी बीवी से कतई ताल्लुकी की कसम खा ले और ये कहे कि अल्लाह की कसम मैं तेरे करीब नहीं आऊँगा, या यूँ कहे कि मैं 4 महीने तक या इससे ज़्यादा अरसे तक तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा, इस किस्म की गुफ्तगू को या इस कसम खाने को शरई इस्लाह में, फ़िकी इस्लाह में एला कहा जाता है। अगर बात की जाए एला के बैकग्राउंड पर तो बात कुछ इस तरह से है कि जब व्हेन द टाइम ऑफ इग्नोरेंस, जब जहालत का ज़माना था, तो आप जानते हैं कि जो अरेबिक लोग थे उनके यहाँ ये तरीका राइज था कि वो अपनी मिसेस को, अपनी वाइफ को तंग करने के लिए, इसको एज़ा और इसको तकलीफ़ से दो चार करने के लिए कसम खा लिया करते थे कि मैं 4 महीने तक या इससे कमो बेश बिल्कुल तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा। इस कसम का मकसद सिर्फ ये होता था कि अपनी वाइफ को दुख पहुँचाया जाए, इसको परेशान किया जाए। ना तो वो उस औरत से इस दौरान फ़िज़िकल रिलेशंस कायम करते थे और ना उसे तलाक देते कि वो किसी और आदमी से निकाह कर सके। कभी कभी तो ऐसा होता कि कसम में किसी टाइम स्पैन को मेंशन नहीं किया जाता था, किसी किस्म की वक्त की मुद्दत का जिक्र ही नहीं किया जाता था। मिसाल के तौर पे 4 महीने कभी जिक्र किए जाते और कभी इस मुद्दत का तयन ही नहीं होता था। और यूँ जो बेचारी औरत थी वो पूरी ज़िंदगी तकलीफ़ में गुजार देती थी और उम्र भर यूँ ही उसकी गुजर जाती। इस सूरत हाल को देखते हुए दीन इस्लाम ने इंसानियत पर रहम किया और इसी हालत को देखते हुए कुरान करीम की सूरह बकरा के वर्स 226 और 227 में एला का हुक्म नाजिल हो गया। कुरान करीम में इरशाद होता है कि जो लोग अपनी बीवियों से एला करते हैं उन्हें 4 महीने की मोहलत है, फिर अगर इन्होंने तलाक का पुख्ता इरादा कर लिया तो यकीनन अल्लाह ताला सुनने वाला और जानने वाला है। अब नाज़रीन इकराम, सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इस हुक्म का, एला का जो हुक्म है, इसका मकसद क्या था। तो इसके मकसद पर बात की जाए तो जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी जो मैरिटल लाइफ होती है इसमें अप्स एंड डाउन्स तो आते रहते हैं। हमेशा ये हो नहीं सकता कि इंसान खुश रहे, अप्स एंड डाउन्स आ जाते हैं, कभी कभी फाइट, कभी कभी लड़ाई झगड़े हो जाते हैं। लेकिन मियाँ बीवी के झगड़ों का मतलब ये तो हरगिज़ नहीं है कि औरत को इस कदर तकलीफ़ पहुंचाई जाए कि उसकी ज़िंदगी ही अजीरन बन जाए। वो रिश्ता निकाह में तो बंधी रहे लेकिन उसकी हैसियत बीवी की ना हो बल्कि एक लोंडी की हैसियत रह जाए। कुरान करीम के इस हुक्म से ज़माना जाहिलियत की इस बुरी रस्म का ख़ात्मा कर दिया गया, लेकिन साथ साथ इस हुक्म में ये मसलहत भी पोशीदा है कि अगर बीवी की तरफ से तुम्हें शिकायत है तो इसकी इस्लाह के लिए ये कसम खा ली जाए और उसको अपने बेड से, अपने बिस्तर से अलग कर दिया जाए ताकि वो अपने जो तरीके हैं उनको दुरुस्त कर सके। आप यूँ कह लें कि ये एक किस्म की सख्त धमकी भी है जिसके दौरान बीवी की इस्लाह के लिए दूसरे ज़राए भी इख्तियार किए जा सकते हैं। नाज़रीन कराम, अब हम अगर एला के मसाइल पर मज़ीद ब्रीफली डिस्कशन, अच्छे से डिस्कशन करें तो नाज़रीन कराम, हमेशा याद रखिए कि शरीयत की रूह से एला निकाह के ख़ात्मे का नाम नहीं है, बल्कि ये तलाक की तमहीद के तौर पर एक मोहलत है।
اگر آپ اسلامک لا کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں، اسلامک جیورسپروڈنس کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں، تو شوہر کے اور نکاح میں ہی عورت رہے گی الا کے دوران بھی، اور اس عرصے میں شوہر اس کے نان نفقے کا ذمہ دار بھی ہوگا۔ اب ناظرین کرام ہم ایلا کی ٹائپس پر بات کر لیں تو ایلا میں اگر 4 مہینے کی مدت مقرر کی گئی ہے تو اس کو ایلا موقت کہا جاتا ہے، یعنی کہ اگر شوہر کہے کہ خدا کی قسم میں تیرے قریب نہیں آؤں گا، 4 مہینے تک تیرے قریب نہیں آؤں گا، تو یہ ایلا موقت ہوگا۔ اور اگر کسی مدت کا، کسی ٹائم سپین کا ذکر نہ کیا جائے، مثلاً شوہر کہہ دے کہ خدا کی قسم میں تیرے قریب نہیں آؤں گا، تو اس کو ایلا معبد کہا جاتا ہے۔ اور ہمیشہ یاد رکھیے کہ اگر 4 مہینے سے کم عرصے کی قسم کھائی ہے تو یہ شرعی اسلام میں شریعت کی روح سے یہ ایلا ہے ہی نہیں۔ ناظرین کرام، ایلا معبد ہو یا ایلا موقت، اگر 4 ماہ گزر جائیں تو نکاح کا رشتہ خود بخود ہی منقطع ہو جائے گا اور طلاق واقع ہو جائے گی۔ اور اگر 4 مہینے گزرنے سے پہلے ہسبینڈ نے وائف سے رجوع کر لیا ہے، یعنی بیوی سے تعلقات قائم کر لیے ہیں، تو یاد رکھیے کہ ایلا ختم ہو جائے گا، البتہ قسم توڑنے کا کفارہ ادا ضرور کرنا پڑے گا۔ اب ذہن میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر 4 مہینوں کے اندر ہم نے بیوی سے رجوع نہیں کیا، اس سے تعلق قائم نہیں کیا، 4 مہینے گزر گئے ایلا کے، تو اب جو طلاق ہوگی وہ کون سی طلاق ہوگی؟ وہ طلاق بائنہ ہوگی یا طلاق رجعی ہوگی؟ تو ناظرین کرام، 4 ماہ گزرنے کے بعد جو طلاق واقع ہوگی اس کے بارے میں جو اسلامک جیورسپروڈنس ہے، جو اسلامک لا ہے، جو فقہائے کرام ہے، ان میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ آیا یہ طلاق رجعی ہوگی یا طلاق بائن؟ آپ جانتے ہیں کہ رجعی کا مطلب ہے کہ شوہر عدت کے دوران بیوی سے رجوع کر سکتا ہے، اور بائنہ کا مطلب ہے کہ عدت کے دوران شوہر کو رجوع کا حق حاصل نہیں ہے، اگر دونوں رضامند ہیں تو دوبارہ نکاح کرنا پڑے گا۔ یعنی کہ یہ ایک ایسا، اس طلاق کے بارے میں علماء میں، فقہاء میں اختلاف پایا جاتا ہے کہ طلاق رجعی ہوگی یا طلاق بائن۔ ہاں، ادھر امام شافعی کی رائے، اگر ہم امام شافعی کی رائے پر بات کریں تو امام شافعی کی یہ رائے ہے کہ 4 مہینے گزرنے کے بعد معاملہ کورٹ میں پیش کیا جائے گا، عدالت میں پیش کیا جائے گا، اور جو جج ہوگا وہ شوہر کو طلب کر کے اسے کہے گا کہ رجوع کر لے یا طلاق دے دے۔ ناظرین کرام، اب بات کی جائے اگر ایلا میں 4 ماہ سے کم کی مدت ہو، اگر ایلا کی مدت سے 4 مہینے سے کم ذکر کی گئی ہو تو اس صورت میں ایلا ہوگا ہی نہیں، بلکہ مدت گزرنے کے بعد آپ اپنی مسز سے، آپ اپنی وائف سے نکاح کر لے، آپ کی مسز آپ کے نکاح میں رہے گی، اور اگر ذکر کی گئی مدت سے پہلے ازواجی تعلقات قائم کر لیے تو قسم توڑنے کا کفارہ ادا کرنا پڑے گا۔ بہرحال اس میں مسز آپ کے نکاح میں ہی رہیں گی۔ اب ناظرین کرام، ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایلا میں جو ہم اگر بیوی سے ریلیشن شپ قائم کر لیتے ہیں 4 مہینوں کے اندر تو اس میں جو قسم توڑنے کا، اب جو ایلا توڑنے کا کفارہ ہے وہ کیا ہے؟ تو ادھر ہم کفارے کے حوالے سے بھی کچھ بات کر لیں۔ نمبر 1، 10 مسکینوں کو کھانا کھلایا جائے۔ کھانا کفارہ ادا کرنے والے کی حیثیت کے مطابق ہوگا، اور کھانا 2 وقت کا ہوگا، یعنی کہ صبح و شام۔ نمبر 2، یا تو اس کے علاوہ 10 محتاجوں کو لباس خرید کر پہنا دیا جائے، لباس ایسا ہو جو سارے جسم کو، ساری باڈی کو کور کر سکے۔ نمبر 3، ایک غلام آزاد کر دیا جائے، یا تو پھر نمبر 4، متواتر 3 دن تک روزے رکھے جائیں۔ یہ ایلا میں جو قسم آپ نے توڑی ہے یہ اس کا کفارہ ہے۔ ناظرین کرام، اب ہم ویڈیو کے آخر میں اس حوالے سے بات کریں کہ ایلا کے حکم کے جو مصلحت تھی، اس میں جو فائدہ ہے وہ کیا ہے۔ یاد رکھیے کہ اس حکم سے ایک طرف تو اگنورنس کے ٹائم کے زمانہ جاہلیت کی رسم کا خاتمہ کر دیا گیا۔ آپ جانتے ہیں کہ جس کے تحت بیوی لونڈی کی سی زندگی گزارنے لگتی تھی، اجیرن ہو جاتی تھی، اس کی زندگی ٹائم سپین کا اس میں ذکر نہیں کیا جاتا تھا، پوری زندگیاں گزر جاتی تھی ایلا میں۔ دوسری مصلحت اس میں یہ ہو سکتی ہے کہ اگر کسی موقع پر آپ کی وائف کی اصلاح کی آپ کو ضرورت پڑ جائے تو خاوند اس کے بستر سے اسے الگ کر دے،
مزید سختی کی ضرورت ہو تو اعلیٰ بھی کر سکتا ہے۔ یہ ایک قسم کی سخت دھمکی ہے۔ 4 ماہ اصل اصلاح احوال کے لیے سوچنے سمجھنے کا موقع فراہم کریں گے۔ اگر اصلاح کی صورت نکل آئے تو ٹھیک، ورنہ 4 ماہ کے بعد طلاق خود بخود واقع ہو جائے گی۔ یعنی کہ جو ایک وقت تھا، ایک زمانہ جاہلیت کا کہ ٹائم سپین کی ذکر ہی نہیں ہوتا تھا، عورت کی زندگی اجیرن ہو جاتی تھی، لیکن اس سے یہ فائدہ ہوا کہ 4 ماہ کے بعد ایٹومیٹکلی طلاق واقع ہو جائے گی۔ تو یہ ایک عورت پر انعام کیا گیا، کرم رحم کیا گیا کہ عورت کو جو ایک قسم کی وہ جس غلامی میں قید ہو چکی تھی، پوری زندگی اجیرن ہو چکی تھی، تو اس سے ادھر سے ریلیکسیشن دے دی گئی ہے، اس سے ایک بہت بڑی پروٹیکشن دے دی گئی ہے۔ ناظرین کرام، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ سانسوں نے وفا کی تو نیکسٹ ایپیسوڈ میں ایک اور دلچسپ موضوع لے کر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔